کے نگراں حکومت نے رقم بچانے کے لیے لگژری اشیاء اور غیر ضروری اخراجات پر پابندی لگا دی ہے۔ ہر قسم کی نئی گاڑیوں، جنریٹرز، اے سی کی خریداری پر پابندی ہوگی۔ ایڈیٹر بیوروکریسی کیسر کھوکر اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ کیسر کھوکر، آگاہ کیجیے گا کون کون سی لگژری اشیاء ہیں جن پر پابندی عائد کی گئی ہے؟ جی، پنجاب حکومت نے ہر قسم کی نئی گاڑیوں کی خریداری پر پابندی عائد کر دی ہے۔ نگران پنجاب حکومت نے جو ہے جنریٹر کی خریداری، ایئر کنڈیشن کی خریداری پر پابندی عائد کی ہے، ہوائی سفر پر پابندی لگا دی ہے، اسامیوں کی اپگریڈیشن پر پابندی لگا دی ہے، کنٹینجنٹ فیس رکھنے پر پابندی لگا دی ہے، اور گزرا کی رہائشگاہوں کی تزئین و رہائش پر پابندی لگا دی ہے، بیرون ملک علاج پر پابندی لگا دی ہے، سپلیمنٹری گرانٹ پر نگران حکومت پنجاب حکومت نے پابندی لگا دیا اور محکمہ خزانہ نے یہ نوٹیفکیشن جاری کر دیا ہے۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ کیسر کھوکر آپ کا۔